बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक में आने वाली शब कदर की रात हम सब मुसलमानों के लिए बहुत मुक़द्दस है और काबिल क़द्र है। इस एक रात में इबादत का सवाब 100 रातों की और 1000 रातों की इबादत से ज़्यादा अफजल माना गया है। लेकिन जब भी शब कदर के बारे में बात होती है तो मुसलमानों के जहन में एक बड़ा सवाल ये आता है कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए इबादत की इतनी ख़ास और मुक़द्दस रात को खुफिया क्यों रखा। हम मुसलमानों को ये क्यों कहा गया है कि इस रात को तलाश करके इसमें इबादत की जाए। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों का ही क्यों कहा गया है। इस मामले पर डॉक्टर जाकिर नाइक से जब सवाल किया गया तो उन्होंने जो जवाब दिया वो बहुत दिलचस्प भी है और बहुत से मुसलमानों के लिए जानना जरूरी भी है। टीम हम कदम आज की इस वीडियो में शब कदर से मुताल्लिक डॉक्टर जाकिर नाइक के अलावा दीन इस्लाम के दीगर स्कॉलर्स की राय भी आपके सामने रखेगी और ये पूरा मामला आपको समझ आ जाएगा। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि अल्लाह ताला ने शब कदर की रात को खुफिया क्यों रखा, इस पर अगर इंसानी अकल सोचे तो कुछ वजूहात समझ में आने लगती हैं। Of the exact night of Laylatul Qadr. The reason that one can think of that why Allah subhanahu wa ta'ala concealed the exact date or day of the night of Laylatul Qadr. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला ने लैलतुल क़द्र की एग्जैक्ट तारीख इसलिए नहीं बताई कि अल्लाह ताला हम मुसलमानों की जानिब से की गई इबादत को बढ़ाना चाहते हैं, उसे डबल करना चाहते हैं ताकि हम अल्लाह की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। अगर एग्जैक्ट तारीख बता दी जाती तो सब लोग उसी रात को, सिर्फ उसी रात को इबादत करते। अब माह रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में सभी में इबादत होती है। डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि एक और वजह यह हो सकती है कि अल्लाह ताला ने ये जांचना हो कि इन ईमान वालों में से कौन ऐसे हैं जो पक्के ईमान वाले हैं, संजीदा तौर पर यकीन रखते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक के ये अल्फाज सुनिए। उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक इंतहाई दिलचस्प हदीस का हवाला दिया और बताया कि एक बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सभी मुसलमानों के सामने आकर उन्हें ये ऐलान करने लगे थे कि शब कदर किस रात को होगी, लेकिन फिर अचानक से ना बताने का फैसला किया। The first that we can think of is because Allah subhanahu wa ta'ala wants us to double our effort so that we can pray more, we can worship Him more. That's the main reason. If the exact date was known, then we have only done on that day. Number two, and the reason Allah subhanahu wa ta'ala concealed is because so that He can make out who are the serious believers and the non-serious believers. A serious believer. डॉक्टर जाकिर नाइक कहते हैं कि सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 1 बुक ऑफ फेथ यानी किताबुल ईमान हदीस नंबर 49 का मफहूम है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो एक बार मुसलमानों के पास गए और उन्हें शब कदर की एग्जैक्ट यानी कि दुरुस्त तारीख और वक्त बताने का ऐलान करने के लिए पहुंचे और फिर वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि दो मुसलमान आपस में झगड़ पड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चूंकि वो दोनों लड़ पड़े और फलां फलां से लड़ पड़ा, यूं मुझे भूल गया कि वो एग्जैक्ट कौन सी रात थी और हो सकता है कि मेरा भूल जाना ही मुसलमानों की बेहतरी हो। लिहाजा मुसलमानों को अब लैलतुल क़द्र को रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करना होगा। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक के अल्फाज में ये हदीस सुन लीजिए। उसके बाद टीम हम कदम ने कुछ तहकीक कर जानने की कोशिश की कि वाकई ये हदीस मौजूद है या नहीं। आमतौर पर डॉक्टर जाकिर नाइक के हवालाजात में किसी किस्म का कोई नुक्स नहीं पाया जाता। And further it's mentioned in Sahih Bukhari, volume number 1, in the book of faith, hadith number 49. Allah's Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam said that he once went out to tell the Muslims the exact date of the night of Qadr. Then he saw that two Muslim men, they were fighting amongst themselves. They were quarreling. And he said that so and so amongst the Muslim men, they were quarreling. And Allah subhanahu wa ta'ala took away the knowledge. That means he forgot it. And the Prophet said, maybe it's better for the Muslims. दोस्तों, अगर सही बुखारी वॉल्यूम नंबर 1 किताबुल ईमान हदीस नंबर 49 को पढ़ा जाए तो हदीस का उर्दू तर्जुमा बनता है, मैं तुम्हें शब कद्र की तारीख की इत्तला देने आया था, लेकिन फलां फलां और फलां का झगड़ा हुआ, उसका इल्म छीन लिया गया, मैं भूल गया और शायद ये तुम्हारे लिए बेहतर हो। दोस्तों, इसी वाक़े के बारे में पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश समेत दीगर इस्लामी ममालिक में सुने जाने वाले एक और मजहबी स्कॉलर जावेद अहमद गामदी क्या कहते हैं, जरा ये भी सुन लीजिए। इतनी बात है, यानी रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये ख्याल करके कि मेरे ऊपर कुरान का नज़ूल याद किया कब हुआ था,
کون سی رات تھی آپ کو بالکل متعین طور پر یاد نہیں آیا. جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تو بعض اوقات ہم بھول جاتے ہیں, تو آپ کو بھی یاد نہیں آیا, آپ نے اندازہ کیا. تو اس لیے رمضان کے آخری عشرے میں 10 دن آپ زیادہ عبادت کرتے تھے. اس کا ذکر حدیثوں میں آتا ہے, رسول اللہ کی سیرت میں بھی یہ بات بیان ہوتی ہے. دوستو, جاوید احمد غامدی کی رائے آپ نے سنی, جس میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یاد کرنے کی کوشش کی جب ان کو بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات کو شب قدر قرار دیا ہے اور کئی راتوں سے افضل رات قرار دیا ہے جس رات میں قرآن پاک نازل فرمایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی یادداشت پر زور ڈالا اور یاد فرمایا تو انہیں اتنا یاد آ سکا کہ وہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ اور اس کی کوئی طاق رات تھی, جبکہ صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق یہ سب یاد کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار صحیح رات, ایگزیکٹ شب قدر کی رات جس رات قرآن پاک نازل ہوا, اس تک اپنی یادداشت میں پہنچ گئے تھے. مگر جو ہی وہ یہ بیان کرنے کے لیے مسلمانوں کے سامنے آئے تو 2 مسلمان آپس میں لڑ پڑے, اور صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس لڑائی کی وجہ سے میرے ذہن سے, یادداشت سے وہ تاریخ مٹ گئی اور میں بھول گیا ہوں, شاید اسی میں تمہاری بہتری ہے. دوستو, اسی معاملے پر ڈاکٹر اسرار احمد سمیت دیگر علماء کرام کی رائے یہ سامنے آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی رات کو خفیہ رکھنے کی جو وجوہات ہیں ان میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ تمام بڑی چیزیں ہی خفیہ یا مخفی رکھی گئی ہیں. مثال کے طور پر قیامت ایک روز ضرور آئے گی, لیکن اس کا وقت کیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم. ایسی چیزوں کے پیچھے اللہ کی خاص حکمت ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں, ان میں سے کوئی ایک نام ایسا ہے جس نام سے اللہ کو پکار کر دعا کی جائے تو وہ کسی صورت رد نہیں ہوتی, لیکن اللہ نے وہ نام ایک خفیہ راز ہی رکھا تاکہ مسلمان اللہ کے سبھی ناموں کو بار بار پکارتے رہیں. ڈاکٹر اسرار احمد اس حوالے سے کیا کہتے ہیں یہ بھی جان لیجئے. اس کو کیوں مخفی رکھا گیا, اس پر کچھ پیاری باتیں ہیں جو مفسرین نے کہی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جتنی عظیم چیزیں ہیں ان سب کو مخفی رکھا گیا. قیامت کب آئے گی؟ مخفی آئے گی, یہ یقینی ہے. کب آئے گی؟ یہ تو ان امور میں سے ہے کہ جس کا علم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیا گیا, جبرائیل کو بھی نہیں دیا گیا. چنانچہ حدیث جبرائیل میں واضح طور پر الفاظ موجود ہیں, وَمَا الْمَسْئُولُ عَنْهَا بِأَعْلَمَ مِنَ السَّائِلِ. کچھ معلوم نہیں, نہ سائل کو معلوم نہ مسئول کو معلوم قیامت کب آئے گی. اسی طرح بعض روایات میں جو آتا ہے اس میں اعظم. ڈاکٹر ذاکر نائک بھی ڈاکٹر اسرار احمد کی اس رائے سے اتفاق کرتے نظر آتے ہیں اور ایک حدیث کا حوالہ دے کر بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک حدیث کے مطابق اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ایسا ہے جس پر کی گئی دعا رد نہیں ہوتی, اور وہ نام سے اللہ کو پکارنے والا انسان ہمیشہ جنت میں جاتا ہے, مگر اللہ نے وہ نام مخفی رکھا ہے. اسی طرح سے لیلۃ القدر کو بھی اللہ نے حکمت کے طور پر مخفی, یعنی کہ اس تاریخ کو سب انسانوں کو نہیں بتایا. Volume number 3, Hadith number 2736. Beloved Prophet Muhammad said that Allah has 99 names, 100 minus 1. And whoever knows these names, he will enter paradise. But Allah subhanahu wa ta'ala and the Prophet did not mention these exact 99 names, so that we mention as many names of Allah subhanahu wa ta'ala as possible and try and memorize them. دوستو, اس معاملے پر ڈاکٹر ذاکر نائک اور دیگر علماء کی رائے آپ کے سامنے ہے. بلا شبہ شب قدر مسلمانوں کے لیے قدر کی رات ہے اور بہت اہمیت اور فضیلت اور برکت والی رات ہے, اور اس رات کو مسلمانوں کو بے انتہا اپنی صلاحیت کے مطابق عبادت کرنی چاہیے اور اللہ سے خیر مانگنی چاہیے. لیکن ٹیم ہم قدم کی آج کی اس ویڈیو سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کن وجوہات کی بنیاد پر اس رات کو مخفی رکھا اور ہم مسلمانوں کو یہ موقع دیا کہ ہم اللہ کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں اور ماہ رمضان کی طاق راتوں میں اس رات کو تلاش کیا جائے. دوستو, ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے جاننا چاہتی ہے کہ آپ شب قدر کو کس حد تک عبادات کا اہتمام کرتے ہیں اور کون سی عبادات آپ کی پسندیدہ ہیں. ضرور کامنٹ کیجیے تاکہ باقی لوگ بھی آپ کے کامنٹ کو پڑھ کر عبادت میں مشغول ہو جائیں اور یوں آپ کی جانب سے کیا گیا کامنٹ صدقہ جاریہ بن جائے اور ٹیم ہم قدم کو بھی اس کا ثواب ملے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ایسی ہی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. اللہ حافظ.